ایس ایس ڈیولپرز پیش کرتے ہیں شاندار رہائشی منصوبہ ایس اے گارڈنز، جی ٹی روڈ کالا شاہ کاکو انٹرچینج، جہاں ہے آپ کا اپنا گھر جسے دیکھے زمانہ۔ قیمت صرف 12,000 روپے ماہانہ، 3 اور 5 پر لے کے جدید اور خوبصورت تیار گھر، ڈیزائن دلکش، قیمت پرکشش، عمدہ اور دیدہ زیب فنیشنگ کے ساتھ۔ گھر کی قیمت 10.5 لاکھ روپے سے، بکنگ 90,000 روپے سے، ماہانہ قسط صرف 12,000 روپے سے، ادائیگی 3.5 سال میں کیجیے، قبضہ 2.5 سال میں لیجیے۔ اس کے علاوہ آپ کے لیے 3 سے 10 مرلے کے شاندار پلاٹس بھی موجود ہیں، اعلیٰ ترین معیار کی ڈیولپمنٹ کے ساتھ۔ ابھی رابطہ کیجیے ایس اے گارڈنز، مین جی ٹی روڈ، کالا شاہ کاکو انٹرچینج، فون 042-379-50090-92، موبائل 0333-88-7822۔